أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله حضرت قبلہ صاحبزادہ سید نبیل الرحمن صاحب دامت وقاتم العالیہ حضرت دیوان احمد مسعود صاحب مدد اللہ العالی اور معزز حاضرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں انجمن اندلیبان ریاض رسول اکاڑا اور انجمن غلامان پنجتن پاک کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان دونوں انجمنوں کی جانب سے امام عالی مقام سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ السلام کی یاد میں یہ محفل نعت و منقبت یہاں منعقد ہوئی اور اس میں مجھے بھی انہوں نے حاضری کا موقع عنایت فرمایا. اس سلسلے میں شیخ وقاص صاحب کا اور سید سلیم شاہ صاحب کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ جتنے حضرات بھی یہاں تشریف فرمائیں آپ سے درخواست ہے کہ با آواز بلند درود پاک پڑھ لیجئے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ ڈال دے صد میں گدا ہم تو ان کو
پکاریں گے صبح و مسا، دوسرا کوئی اپنا سہارا نہیں۔ ہم تو ان کو پکاریں گے صبح و مسا، کوئی اپنا سہارا نہیں۔ حق نے ان سے محبت کی تعلیم دی، اس محبت پہ ایمان کی تکمیل ہے۔ حق نے ان سے محبت کی تعلیم دی، اس محبت پہ ایمان تکمیل ہے۔ خود خدا نے انہیں پورے قرآن میں بے محبت کہیں بھی پکارا نہیں۔ خود خدا نے محبت کہیں بھی پکارا نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، ولو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤوکا، جب تم اپنی جانوں پہ ظلم کر لو، کوئی گناہ کر بیٹھو، تو میرے نبی کی بارگاہ میں پہنچ جاؤ، فاستغفر اللہ، اور میرے نبی کے سامنے بیٹھ کر اللہ سے توبہ کرو، واستغفر لہم الرسول، اور پھر میرا رسول تمہاری سفارش مجھ سے کرے، لوجد اللہ تواب الرحیمہ، تو تم اللہ کو توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا پاؤ گے۔ اب آپ شعر سنیے، جو طلبگار بخشش ہے اس سے کہو، بارگاہ نبی میں پہنچ جائے وہ، جائے وہ راستہ مغفرت کا یہی ایک ہے، اور بجز اس کے کوئی بھی چارہ نہیں۔ راستہ مغفرت کا یہی ایک ہے، اور بجز اس کے کوئی بھی چارہ نہیں۔ ہو کبھی کعبۃ اللہ پیش نظر، اور کبھی پاک بارے دیگر، ہو
کبھی روضہ پاک بار دیگر یہ نظارہ رہے دم بدم سامنے، اس سے بہتر جہاں میں نظارہ نہیں، یہ نظارہ رہے دم بدم سامنے، اس سے بہتر جہاں میں نظارہ کے ہوتا گزارا نہیں، حق تو یہ ہے کسی کا بھی دارین میں بن محمد کے ہوتا گزارا نہیں، اپنے اب نہ تڑپائیے اب نہ ترسائیے، اپنے قدموں میں اللہ بلوائیے اب نہ تڑپائیے اب نہ ترسائیے، اب غمِ ہجر کا اس کو یارا نہیں، اس ریاضِ حزی پر کرم کیجئے، اب غمِ ہجر کا